من المتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، ما لا طاقة لنا به، ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا is
سب دل سے سب دل بھی آنکھوں کے اندر بھی میرے مالک آنسو ہے فقط تیرے خوف کی بنیاد پر آنسو ہے تیری رحمت کے امیدوار بن کر بیٹھے ہوئے اے میرے مالک ہم نقال ہیں اصل کوئی نہیں اے میرے مالک ہمیں نقل کرنی آتی ہے ہم صرف مشابہت کرتے ہیں لیکن ہمارے دل سنگ دل ہو گئے ہمیں رونا نہیں آتا تیرے نبی نے فرمایا تھا اے میری امت گناہوں کے خوف پر رویا نہ ہو رونا نہ آئے رونے والا منہ بھی بنا لگے گا تمہیں معاف کر دے گا اللهم انك عفو كريم اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا ہمیں کامل یقین ہے تنزل الملائکت والروح فيها آسمان کی نورانی مخلوق تیرے بندوں کے اوپر اپنے پروں کو بچھائے ہوئے ہیں اور تیری طرف سے اعلان کیا جا رہا ہے یہ شب قدر ہے میرے بندوں میرے سامنے اپنے لاکھوں کی تعداد میں گناہ لے کر ایک دفعہ کہہ دو استغفر اللہ ایک دفعہ کہہ دو میرے مالک ہمیں معاف فرما اے اللہ تو معاف سارے معاف فرما ہمارے ماں باپ کو معاف فرما ہمارے بیوی بچوں کو معاف فرما اے میرے مالک میرا بوڑھا باپ مزدور تھا میں نے زندگی کے اندر کبھی اس کے پوروں کو نہیں دیکھا تھا وہ درندی چلاتا تھا وہ رنگا چلاتا تھا میں نے اس کے بوڑھے باپ کے ہاتھوں کو دیکھا تھا جب میرے باپ کا خاتمہ ایمان پر ہوا تھا جب لکڑی کے پھٹے کے اوپر میرے بوڑھے باپ کی لاش پڑی تھی میں نے اس وقت وضو وضو کر کے اپنے باپ کے ہاتھوں کو دھلایا تھا اپنے باپ کی مبارک لاش کو میں نے غسل دیا تھا اے میرے مالک ختم قرآن پاک کی میرے بوڑھے باپ کی قبر کو جنت کا چشمہ بنا دے میرے شہر کی قبر کو جنت کا چشمہ بنا دے جو اپنے دلوں کے اندر جس کا بھائی دنیا سے گیا جس کی بیوی دنیا سے گئی جس کی ماں دنیا سے گئی آج تجھ سے ختم قرآن پاک اور شب قدر کی بدولت ہم تجھ سے واسطہ کس کا دے ہمارے پاس کوئی ایسی نیکی نہیں ہے جو تیرے سامنے پیش کر سکے ہماری زبان میں بھی گندی ہے گند بولتے اور پکتے ہیں کان بھی ہمارے گندے ہو چکے ہیں دل کے تصورات و خیالات بھی پکیزہ کوئی نہیں اے میرے مالک اعتکاف کی حالت کے اندر جب تیرا نبی مسجد نبوی کے خیمے میں بیٹھا ہوا تھا اور اس وقت تجھے منا رہا تھا ان تعذبوا فانهم عباد وان تغفر لهم فانك انت العزیز الحکیم اے میرے مالک جب امت کے غم کے اندر وہ طائف کے اندر گیا اور اس کے پورے جسم سے خون کے فوارے نکل رہے تھے تیری رحمت اور تیری شفقت کو ترس آیا تو نے عذاب کا فرشتہ بھیجا تھا اور اس نے اجازت چاہی تھی اگر طائف کی بستی کے ارد گرد کے پہاڑوں کو محمد عربی حکم دے تو ہم طائف کی بستی کے حسن حسن کو ختم کر دیں گے تو تیرے نبی نے رحمت للعالمین کا سبو دے کر کہا اے فرشتے میرے اللہ نے میرا لقب رحمت للعالمین رکھا ہے اے رحمت للعالمین کے رب اے محمد عربی کے رب انہی کے آنسوں کے صدقے مجھ گنہگار میرے بھائیوں کو معاف فرما میری بوڑھی ماں کو معاف فرما جنہوں نے سورۃ الفاتحہ کے الف لام سے لے کر والناس کی سین تک اللہ تیرا قرآن سنا ہے ان جوانوں کو معاف فرما ان بوڑھوں کو بھی معاف فرما ہماری بہنوں بھائیوں نے ہماری بہنوں نے ہمارے لیے جو سحری افطاری بنائی ہماری ماؤں نے بنائی ہماری بیویوں نے بنائی اے اللہ ان کے حیا کو قائم رکھ اے اللہ ان کو خاتمہ ایمان پر فرما اے میرے مالک دو جہاں اے میرے مالک اس مجمع میں مریض بیٹھے ہوئے کوئی کینسر کا مریض ہے کوئی فالج کا مریض ہے کوئی گردوں کا مریض ہے جو جس مرض کو لے کر تیرے سامنے شفا مانگنے کے لیے آیا کسی کی بوڑھی ماں مریض ہے اے میرے مالک اس کی آنکھوں کو ٹھنڈا فرما
کسی کا پورا باپ مریض ہے یا اللہ اس کے جسم کے اندر طاقت نصیب فرما عافیت جسمانی بھی نصیب فرما روحانی بھی نصیب فرما ایمانی بھی نصیب فرما بھائی خالد صاحب کے والدین کی بھی کامل مغفرت فرما جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا یا اللہ وہ اپنی زبانوں پر دعائیں ملا رہے شرمندگی لیے بیٹھے اے اللہ ان کو بھی معاف فرما اے میرے مالک تجھ سے ایک اپیل ہے آنکھ بند ہونے سے پہلے ہم غریبوں اور فقیروں کو ہم مسکینوں اور محتاجوں کو وہ لمحات بھی نصیب فرما کہ بیت اللہ کا در ہو ہم سارے وہاں موجود ہو اور زبان پر ہم گناہگاروں کی زبان پر لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمت لك والملك يا الله بيت الله کے چکر بھی نصیب فرما اجر اسود کے بوسے بھی نصیب فرما جائیں بوڑھی ماں بڑے بچے کی پیاس کو برداشت نہ کرتے ہوئے کبھی صفا پر گئی کبھی مروہ پر گئی پھر ترس کھاتے ہوئے بچے کی حفاظت کے لیے آ گئی تجھے اس بوڑھی ماں کے اوپر اتنا ترس آیا تجھے اسماعیل کے بلکتے اور پیاسے اور خشک ہونٹوں پر اتنا ترس آیا اس بوڑھی ہاجرہ کے اوپر اتنا ترس آیا تجھے آسمان سے فرشتے بھیجے اسماعیل کی ایڑیوں کے نیچے سے پانی جاری کر دیا اے مال کے دو جہان سارے مجمع کو اپنے بیوی بچوں سمیت صفا مروا کی دوڑ بھی نصیب فرما اے مالک بند آنکھیں ہونے سے پہلے مکے سے مدینے کا سفر بھی نصیب فرما خدا مجھے نصیب فرما باب السلام ہو باب جبرائیل ہو تیرے یہ گنہگار ان سنہری جالیوں کے سامنے کھڑے ہوئے اور ان کی زبانوں پر جاری ہو نبی اکرم شفیع اعظم نبی اکرم دکھی دلوں کا سلام لے لو نبی اکرم شفیع اعظم دکھی دلوں کا سلام لے لو تمام دنیا کے ہم ستائے تمام دنیا کے ہم ستائے ہوئے کھڑے ہیں پیام لے لو اے مال کے دو جہاں بدر کا میدان بھی دکھا بہت کا میدان بھی دکھا اے میرے مالک ہمیں مکے کی بستیاں دکھلا دے جہاں تیرے نبی کے ہونٹ لگے تھے جہاں تیرے نبی کی جبینیں لگی تھی وہ مسلموں کے سجدے بھی نصیب مدینے کی نوکریاں نصیب فرما اے میرے مالک تیرے نبی کے نالے قدمین مبارک کی سائٹ پر جہاں صحابہ کے مزار ہیں جہاں تیرے نبیوں کی بیٹیوں کے مزار ہیں جہاں تابعین ہیں جہاں میرے دادا پیرت شہر زکریا اللہ میں بقی کی خواب بھی نصیب فرما جنت البقیع کو ہمارا مدفن بنا دے مانگنا دیا تھا بن مانگے نصیب فرما جو خیر بنائے تیرے حبیب نے مانگی ہم گنہگاروں کو نصیب فرما جن شرور سے تیرے نبی نے پناہ مانگی جن فتنوں سے تیرے نبی نے پناہ مانگی جن بیماریوں سے تیرے نبی نے پناہ مانگی ہم بھی پناہ مانگتے ہیں پناہ نصیب فرما میرے مالک جو مجھ سے محبت کرتے میرے بچوں سے محبت کرتے میرے بھائیوں سے محبت کرتے ہمارے مدرسے کا تعاون کرتے یا اللہ ان کو مالا مال فرما رزق میں برکت نصیب فرما بی بی بچوں میں برکت نصیب فرما مجھے ان جوانوں نے بھی کہا کئی بچیوں کے بیٹیوں کے بھی فون آئے کہ ہماری گود حریمی ہو رہے 20-20 سال سے نکاح ہو چکے ہیں اللہ تیرے دربار میں کمی کوئی نہیں ہے یہاں ایک سال میں بچہ نہ ہو یہ ظالم لوگ اس بچے کو طلاق دینے کے لیے تیار ہو جاتے میرے مالک ان بچیوں کے گودوں کو حرام فرما نرینا علا نصیب فرما نرینا علا نصیب فرما میرے مالک اس لیے مانگ رہے ہیں کہ تہجد
حجت کے مسلح محفوظ رہ جائے میرے مالک اس لیے نرینہ اولاد مانگ رہے کہ قرآن پڑھنے والے دنیا کے اندر زیادہ ہو جائے تیرے نبی کی سنتوں کا پرچار کرنے والے زیادہ ہو جائے اے اللہ تیرے دربار میں کوئی کمی نہیں نرینہ اولاد سارے مجمع کو نصیب فرما جن کو تُو نے بیٹیاں دی ہیں میرے مالک تجھ سے کوئی شکوا نہیں ہے تُو نے اپنا نبی کو چار دی تھی ہمیں بھی چار دی ہے تو ایک نسبت تُو دے دی ہے اے میرے مالک ہو سکتا ہے ہمیں کامل یقین ہے کہ اس نسبت کے سبب تیرا کرم برس رہا ہے برستا رہے گا اور قیامت کے دن بھی برستا رہے گا اے میرے نبی تُو نے اللہ تیرے نبی نے اپنی بیٹی کو کہا تھا یہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے یا اللہ ہمارے یہ جگر کے ٹکڑے ان کی حفاظت فرما ان کی عزتوں کو محفوظ فرما ہر طرف کی بے حیائی سے محفوظ فرما میرے مالک کتنے مقروض ہیں قرضوں کی ادائیگی کے اسباب ہے ان کے خزانوں سے پورے فرما میرے مالک ہم مانگ مانگ کر تھک گئے ہمارے پاس الفاظ ختم ہو گئے میرے مالک لہجے کے اندر لب و لہجے کے اندر آداب کے اندر مانگنے کے اندر ضرور بے ضرور اقرار کرتے ہیں کہ ہم سے ادب آداب میں کوتاہی ہوئی اپنا فضل متوجہ فرما فرما ہماری زندگی میں بھی ایمان نصیب فرما مرتے وقت جب فرشتہ ہماری روح کو نکالنے کے لیے آئے ہماری زبان پڑھو یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین ایسے موت نصیب فرما ماں باپ کا چمکتا چہرہ سامنے ہو آنکھیں ٹکٹکی باندھ کر دیکھ رہی ہو ان کے ماتھے پر بوسے دے رہے ہو ان کے ہاتھوں کو چوم رہے ہو اے مالک ہماری موت ہم تجھ سے خاتمے کی مانگ رہے ہیں اے میرے مالک ان آنکھوں کے سامنے بیت اللہ اے میرے مالک ہونٹ بیت اللہ کے ساتھ لگے ہوئے حجر اسود کے اوپر لگے ہوئے اے میرے مالک قرآن زبان پر جاری ہو سامنے تیرے نبی کا روزہ مبارک ہو اور زبان پر صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ و علیک و اصحابک یا حبیب اللہ یا مدینہ کی نوکری ہے یا مدینہ کی موت نصیب فرما مجھ گنہگار کو بھی جلدی جلدی اپنے در پر بلا بہنوں بھائیوں سمیت بلا یہ سارے مجمع کو نصیب اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين يا لبو کے پیاسے تیرے نبی کی جتنی امت ہے ہمیں ان کی خدمات کرنے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ دنیا کا ایک حصہ جس کے اوپر اسرائیل قبضہ کرنا چاہ رہا ہے جس کی مسجد کے مناروں پر تیرے عمر نے جھنڈے بلند کیے تھے اے سارا کفر مل کر اس مسجد اقصا کو تار تار کرنا چاہ رہا ہے یہودیت عیسائیت کا جھنڈا لہرانا چاہ رہا ہے یا اللہ یرحم الراحمین تیرے پاس اب ابھی تو ختم نہیں ہوگے تیرے فرشتے لا تعداد ہے اپنے فرشتوں کے ذریعے جیسے بدر کے اندر تو نے اپنے نبی کی مدد فرمائی تھی اے اللہ تیرے نبی کی امت پریشان حال ہے سہری کے اندر ان کے پاس پتے چبانے کے لیے بھی نہیں ہے وہ روزہ کھولتے تو سامنے خون کے فوارے چل رہے ہوتے یا اللہ جو جب سہری کرتے سامنے چھوٹے چھوٹے بچوں کی لاشیں پڑی ہوتی اللہم قل لاخواننا اے اللہ اسرائیل کو تباہ و برباد فرما اے اللہ ان کے اوپر ان کے کفر کو لٹا دے اپنا عذاب کا گھوڑا برسا دے اپنا فرشتوں کے ذریعے فلسطینوں کے یتیموں کی حفاظت فرما وہ بیٹیوں کی حفاظت فرما بیواؤں کی حفاظت فرما یا اللہ وہ دل ہماری آنکھیں ٹھنڈی فرما دے کہ مسجد نبی کے مسلسلوں سے سجدے کر کے بیت اللہ شریف کے سجدے کر کے کہ سارا مجمع جائے اور مسجد اقصا کے بھی سجدے نصیب فرما دے تیرے دربار میں کوئی کمی نہیں ہمیں خوف لگتا ہے کہ ہم دعاؤں میں بھی ہم کو شامل نہیں کرتے یا اللہ
برکش ہے شب قدر کی برکش ہے تیرے سامنے چھوٹے چھوٹے بچے بھی بیٹھے چھوٹے چھوٹے ان کے پورے یا اللہ یہ سفید ریش بھی بیٹھے ہوئے یا اللہ صلحاء کے نوجوان بھی بیٹھے ہوئے یا اللہ ان کی سفید داڑھیوں کے صدقے یا اللہ غزہ کے مسلمان مجبور مسلمانوں کی امداد فرما میرے ملک پاکستان کی حفاظت فرما اس کی سرحدوں کی حفاظت فرما ہماری فوج کو جذبات استقامت نصیب فرما ہمارے ملک کا اصلی عبدی جو بھی اندرونی بیرونی دشمنوں تباہ و برباد فرما ٹکڑے ٹکڑے فرما یا اللہ اسلام کا نفاذ فرما ایک ایک چپے کی حفاظت فرما قحط اور مہنگائی کو دور فرما اپنے آسمان سے برکت والا رزق نصیب فرما ہماری فصلوں کی حفاظت فرما ہمارے جانوروں کی حفاظت فرما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتفضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أحسن الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين جن بھائی نے کھانا تیار کیا یا اللہ ان کے مال کے اندر برکت نصیب فرما جو بچے یہاں مزدوری کرتے ان کے بھی مال میں برکت نصیب فرما وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين